أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقدر قدره متاعا بالمعروف حقا على المحسنين وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح وأن تعفوا أقرب للتقوى ولا تنسوا الفضل بينكم إن الله بما تعملون بصير حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين صدق الله العظيم. ان آیات کا لفظ ترجمہ ہے لا جناح علیکم ان طلقتم النساء ما لم تمسوهن، تم پر کوئی حرج نہیں ہے اگر تم نے عورتوں کو طلاق دی ہو، ابھی تک ان کو چھوا نہیں تھا، یعنی رخصتی سے پہلے طلاق دے دی، او تفرضوا لهن فریضہ، یا ان کے لیے مہر مقرر نہیں کیا تھا، ومتعوهن کہ ان کو کچھ نفع دے دو عورتوں کو، علی الموسع قدرہ وعلی المقدر قدرہ، جو خوشحال ہے یعنی مالدار ہے اس پر اس کی حیثیت کے بقدر، اور جو تنگ دست ہے اس پر اس کی حیثیت کے بقدر، یعنی عورت کو طلاق دی، ابھی رخصتی نہیں ہوئی تھی، رخصتی سے پہلے طلاق دے دی، مہر مقرر نہیں تھا، تو اب عورت کو کچھ تحفہ دے دے یا کچھ نفع یعنی کچھ مال دے دے، متاع بالمعروف، یہ نفع پہنچانا ہے بھلے طریقے سے، حقا علی المحسنین، اور یہ حق ہے نیکی کرنے والوں پر، وَإِن طَلَّقْتُمُوهُنَّ مِن قَبْلِ أَن تَمَسُّوهُنَّ وَقَدْ فَرَضْتُمْ لَهُنَّ فَرِيضَةً، اور اگر تم نے طلاق دی قبل اس کے کہ ان کو ہاتھ لگایا، مراد یہ کہ رخصتی سے پہلے تم نے طلاق دے دی، وقد فرضتم لہن فریضہ، اور ان کا مہر مقرر کر چکے تھے، فنصف ما فرضتم، تو آدھا مہر دینا ہوگا جو تم نے مقرر کیا تھا، الا ان یعفون او یعفو الذی بیدہ عقدۃ النکاح، الا یہ کہ وہ عورت معاف کر دیں یا وہ معاف کر دے جس میں ہاتھ جس کے ہاتھ میں نکاح کا عقد ہے، مراد اس سے خامد ہے، یعنی بیوی معاف کر دے کہ وہ آدھا بھی نہ لے، یا خامد معاف کر دے کہ اس کو سارا ہی دے دے، اس کا آدھا نہ کاٹے، بھی جتنا مہر مقرر کیا تھا سارا ہی دے دے، وَأَنْتَ عَفُوٌّ أَقْرَبُ لِلتَّقْوَى، اور یہ کہ اگر تم معاف کر دو درگزر کر دو یہ تقویٰ کے زیادہ قریب ہے، ولا تنسوا الفضل بینکم، اور نہ بھلاؤ اس بات کو جو اللہ نے فضیلت دی ہے تم کو آپس میں، ان اللہ بما تعملون بصیر، بے شک جو تم عمل کرتے ہو اللہ تعالیٰ اس کو دیکھ رہے ہیں، حافظوا علی الصلوات والصلاۃ الوسطی، اور حفاظت کرو نمازوں کی، اور خاص کر درمیانی نماز، مراد اس سے عصر کی نماز ہے جو درمیانی، وقوموا للہ قانتین، اور کھڑے رہو اللہ کے لیے ادب کے ساتھ. یہ ان آیات کا لفظی ترجمہ ہے. آج بھی کچھ مسائل ہیں کہ یہ نکاح کے اور طلاق کے مسائل بیان ہو رہے ہیں، تو پہلے بھی مسائل بیان ہوئے ہیں اور اب مزید مسائل چل رہے ہیں، تو اب مسئلہ یہ ہے کہ عورت کو طلاق دے دی، ابھی رخصتی نہیں ہوئی تھی، نکاح ہوا تھا رخصتی نہیں ہوئی تھی، اور مہر بھی مقرر نہیں ہوا تھا،
تو اس صورت میں یہ ہے کہ اگر طلاق دے دی ہے اور مہر بھی مقرر نہیں کیا تھا اور رخصتی سے پہلے طلاق ہو گئی تو اب خاوند پہ ویسے تو کوئی حق نہیں ہے، یعنی مہر بھی مقرر نہیں ہوا اور رخصتی بھی نہیں ہوئی، تو البتہ شریعت نے حکم یہ دیا ہے کہ عورت کو کچھ نفع پہنچا دیا جائے، تو نفع سے مراد یہ ہے کہ اس کو ایک جوڑا دے دیا جائے جس میں دوپٹہ ہو اور قمیض ہو اور شلوار ہو، اور اس سے بڑھ کر کچھ اور یعنی نقدی بھی کچھ دے دی جائے۔ اب یہ کتنا دینا ہے اور کتنی قیمت کا سوٹ ہو تو علی الموسع قدرہ وعلی المقتر قدرہ۔ اگر ایک آدمی خوشحال ہے، مالدار ہے، تو وہ اپنے حیثیت کے بقدر دے، یعنی جیسا خود پہنتا ہے جتنا مالیت کا، یا اپنے گھر والوں کو پہناتا ہے اتنا ہی اس کو دے۔ اب سوٹ سوٹ میں فرق ہوتا ہے، 500 کا بھی سوٹ 1000 کا بھی آ جاتا ہے، 10000 کا بھی آ جاتا ہے، 50000 کا بھی آتا ہے۔ اب اس میں جب تنازع ہوگا بھی کیسا سوٹ لینا ہے، بھی درمیانہ اپنی حیثیت کے بقدر، مالدار ہے تو مہنگا سوٹ لے کے دے، غریب تنگ دست ہے جیسے اس کے گھر میں مستورات پہنتی ہیں اپنے گھر والوں کو لے کر دیتا ہے تو ایسا دے دے۔ ومتعوہن متاعاً بالمعروف، یہ نفع پہنچانا ہے بھلے طریقے سے، حقاً علی المحسنین، اور یہ حق ہے نیکی کرنے والوں پر۔ تو ایک مسئلہ تو یہ ہو گیا کہ نکاح ہوا تھا، رخصتی نہیں ہوئی، نہ مہر مقرر ہوا، تو اب قانونی طور پر تو وہ خاوند سے کچھ بھی نہیں لے سکتے، لیکن معاشرتی اعتبار سے دلداری کے لیے تو خاوند کو چاہیے کہ بھی عورت کو طلاق دے دی، ابھی رخصتی نہیں ہوئی تھی، تو اس کو کچھ نہ کچھ نفع دے، اور نفع میں یہ ہے کہ بھی ایک اچھا سوٹ دے دے اپنی حیثیت کے وقت۔ اب دوسرا مسئلہ یہ ہے کہ وَإِن طَلَّقْتُمُوهُنَّ مِن قَبْلِ أَن تَمَسُّوهُنَّ، کہ تم نے عورتوں کو طلاق دے دی، ابھی رخصتی نہیں ہوئی تھی، وَقَدْ فَرَضْتُمْ لَهُنَّ فَرِيضَةً، اب مسئلہ یہ ہے کہ تم مہر مقرر کر چکے تھے۔ پہلا مسئلہ یہ ہے کہ مہر مقرر نہیں ہوا تھا، یعنی اگر نکاح ہو تو نکاح کے موقع پر مہر مقرر نہ ہو تب بھی عورت کو مہر دینا ہوتا ہے، تب بھی جب رخصتی ہوگی تو عورت کو مہر دینا لازم ہے۔ تو اگر مقرر نہ کیا ہو تو پھر مہر کتنا دیا جائے، تو مہر مثلی، یعنی جتنا اس کی خاندان کی عورتوں کو مہر ملا ہے، مثال کے طور پر اس کی دوسری بہنوں کی شادی ہوئی، جتنا ان کو مہر مقرر ہوا تھا اتنا مہر دینا ہوگا، یعنی جتنا اس خاندان میں مہر چل رہا ہے تو اتنا مہر اس کو مہر مثلی اسے کہا جاتا ہے۔ تو اگر مہر مقرر ہو گیا تھا اور رخصتی نہیں ہوئی، رخصتی سے پہلے طلاق دے دی، اب مسئلہ یہ ہے کہ آدھا مہر دینا ہوگا، فنصف ما فرضتم، مثال کے طور پر 50000 مہر مقرر ہوا نکاح کے وقت، پھر رخصتی نہیں ہوئی تھی، رخصتی سے پہلے طلاق دے دی، تو 25000 مہر دینا ہوگا، خاوند 25000 مہر دے۔ اگلا مسئلہ یہ ہے کہ الا ان یعفونا، مگر یہ کہ وہ معاف کر دے، وہ کہے جی بھی رخصتی تو ہوئی نہیں تو میں کیا مہر لوں، شادی نہیں ہوئی، تو اگر معاف کر دے تو معاف ہے۔ ایک تو یہ ہے کہ عورت معاف کر دے، دوسری شکل یہ ہے کہ اَن یعفو الذی بیدہ عقدۃ النکاح، یا یہ کہ وہ خاوند معاف کر دے، یعنی جس کے ہاتھ میں نکاح کا عقد ہے، یہ بتلا کر کہ نکاح کا عقد خاوند کے ہاتھ میں ہے، کہ خاوند اللہ نے یہ جو طلاق کا حق ہے یہ خاوند کو دیا ہے، عورت کو نہیں دیا۔ اس میں بھی اللہ کی بہت ساری حکمتیں ہیں کہ چونکہ عورت جذباتی ہوتی ہے، بہت جلد فیصلہ کرتی ہے، بلا سوچے سمجھے فیصلہ کرتی ہے۔ علماء لکھا اگر عورت کو یہ طلاق کا حق دے دیا جاتا تو وہ دن میں پتہ نہیں کتنی طلاقیں دیتی،
مرد کے اندر پھر بھی حوصلہ ہوتا ہے، تدبر ہوتا ہے، سوچ بچار کرتا ہے، تو سوچ سمجھ کے یہ فیصلہ کرتا ہے، چونکہ یہ فیصلہ بہت نازک ہوتا ہے۔ چند الفاظ بولنے ہوتے ہیں ہمیشہ کے لیے حرام ہو گئی، چند الفاظ بولنے ہوتے ہیں ہمیشہ کے لیے ایک عورت حلال ہو گئی، یعنی جب نکاح ہوتا ہے تو چند الفاظ دہرانے ہوتے ہیں تو وہ عورت حرام سے حلال ہو گئی، یعنی اس کے نکاح میں آ گئی۔ تو اب بڑا نازک رشتہ ہے، قائم رہے تو یہ حیات قائم رہتا ہے، اور یہ وہ رشتہ ہے کہ وہ قیامت میں بھی چلے گا، جنت میں بھی، اور اگر ختم کرنے پر آئیں تو چند الفاظ سے ختم ہو جائے۔ تو اس لیے اللہ نے یہ اختیار مرد کو دیا ہے، عورت کو نہیں دیا۔ تو اس لیے فرمایا جس کے ہاتھ میں نکاح کا عقد ہے۔ اب عام طور سے یہ جو، جیسے میں نے پہلے مسئلہ بتایا کہ عورتیں یک طرفہ جا کر خلع لے لیتی ہیں عدالتوں میں، اور وہ چونکہ اسلامی قانون تو ہے نہیں، انگریز کا قانون ہے، وہ فٹ وہاں سے خلع مل جاتا ہے، خاوند کو پتہ ہی نہیں اور اس نے جا کے خلع بھی لے لیا، تو ایسی طلاق نہیں ہوتی۔ شرعی خلع جو ہے، جیسے پیچھے مسئلہ آیا، شرعی خلع یہ ہے کہ اگر عورت کو کوئی معقول عذر ہے، خاوند ظلم کرتا ہے یا اس کا حق نہیں دے رہا، اس کو رہائش نہیں دے رہا، اس کو کھانا نہیں دے رہا، لباس نہیں دیتا، بچوں کا حقوق خیال نہیں کر رہا، ظلم و زیادتی ہو رہی ہے، تو پھر وہ عورت عدالت اول تو خاوند سے کہے کہ بھی اگر تو مجھے نہیں رکھ سکتا، مجھے طلاق دے دے، میں کہیں اور رشتہ کر لوں، تو طلاق بھی نہیں دیتا۔ ان پہلے حق ہے کہ بھی خاوند کو جا کر کہا جائے اور یہ معاملہ آپس میں نبیڑا جائے بجائے عدالت میں جائے۔ بھی دو افراد قرآن میں ہی ہے، بین خفتم شقاق بینہما فبعثوا حکما من اہلی و حکما من اہلیہا، اگر آپس میں تنازع اور اختلاف ہو گیا تو ایک معتبر آدمی لڑکی والوں کی طرف سے اور ایک معتبر آدمی لڑکے والوں کی طرف سے جائے اور وہ مسئلے کا حل نکالیں، پنچایت بیٹھے تو اسے پوچھا جائے بھی تو رکھنا چاہتا ہے یا نہیں رکھنا چاہتا، اگر رکھنا چاہتا ہے اس کے حقوق ادا کر، نہیں رکھنا چاہتا تو چھوڑ، اور اگر پھر بھی کوئی مسئلہ حل نہیں ہوتا پھر عدالت ہے۔ عدالت بھی شرعی عدالت جو لکھا ہوا ہے کہ قاضی کو جو فیصلہ کرنے، جو فقہ کی کتابوں میں لکھا ہوا ہے، تو وہ شرعی فیصلہ یوں ہے کہ بھی عورت نے رٹ دائر کی بھی میرے ساتھ ظلم و زیادتی ہو رہا، مجھے طلاق دلوائی جائے، تو پھر قاضی اس خاوند کو بلوائے گا، جب تک اس کا بات نہ سن لے، یک طرفہ قاضی کو کوئی حق نہیں ہے فیصلہ کرنے کا، چونکہ آخر وہ دنیا میں تو ہے نا، اگر وہ نہیں آ رہا اس کو گرفتار کرایا جائے یا وہ قاضی اس کے پاس چل کے جائے یا کوئی نہ کوئی اس کا حل نکالا جائے۔ خاوند کو اطلاع دینا بہت ضروری ہے، خاوند کو پتہ ہو کہ یہ معاملہ کی، یہ عام طور سے ہوتا یہ ہے کہ بھی خاوند کا پتہ لکھوا دیتے ہیں غلط پتہ، تو عدالت قاضی نوٹس بھیجتا ہے تو اس کے پاس پہنچتا ہی نہیں، ایک نوٹس، دو نوٹس، تین نوٹس، اور پھر وہ یک طرفہ فیصلہ کر کے چلو بھی خلع ہو گیا، خاوند کو پتہ ہی نہیں، تو یہ طلاق بالکل نہیں ہوئی، چونکہ خاوند جس کے ہاتھ میں، اللہ نے قرآن میں صاف فرما دیا بیدہ عقدۃ النکاح، کہ نکاح کا عقد خاوند کے ہاتھ میں ہے اور کسی کے ہاتھ میں نہیں دیا، یعنی جو جس سے نکاح ہوا ہے اس کے ہاتھ میں ہے۔ تو اب جو قاضی ہے اس کو بلوائے گا، تو خاوند کو وہاں پہنچنا چاہیے، نہ پہنچے تو اس کو گرفتار کیا جائے، کوئی بھی شکل بہرحال اس کو بلایا جائے عدالت میں، پھر اسے پوچھا جائے بھی جو اس عورت نے تیرے خلاف ریٹ دائر کی ہے، جو الزامات لگائے ہیں، آیا اس میں صداقت ہے یا نہیں ہے؟ اگر عورت جھوٹی ہے اور خاوند یہ کہتا ہے کہ میں تو اس کے سارے حقوق ادا کر رہا ہوں، تو پھر تو اس کی درخواست کو مسترد کر دیا جائے بھی تو نے جھوٹے الزام لگائے ہیں جبکہ خاوند تیرے حقوق ادا کر رہا ہے، اور اگر واقعی وہ ظلم و زیادتی کر رہا ہے تو پھر وہ قاضی فیصلہ کر، یا تو اس کو وارننگ دے گا بھائی اتنے دن کی تجھے مہلت دی جاتی ہے، بھائی اس کے حقوق کی ادائیگی کر، اگر وہ نہیں کرتا اور وہ طلاق بھی نہیں دیتا اس وقت قاضی نکاح کو فسخ کر سکتا ہے، دونوں کی موجودگی میں بھی تو اس کو طلاق بھی نہیں دے رہا اور اس کے حقوق بھی ادا نہیں کر رہا، تو لہٰذا تیرا یہ نکاح ختم کیا جاتا ہے، دونوں کی موجودگی میں
قاضی ان کے نکاح کو فسخ کر سکتا ہے جبکہ وہ ظلم و زیادتی کر رہا ہے، یعنی نہ اس کو طلاق دیتا ہے نہ اس کے حقوق کی ادائیگی کر رہا ہے تو اس موقع پر. لیکن اگر خاوند کو پتہ ہی نہ ہو اور یک طرفہ فیصلہ ہو جائے تو پھر یہ طلاق نہیں ہوتی. بہرحال یہاں بات یہ چل رہی تھی کہ مہر مقرر نہیں ہوا تھا، یعنی مہر مقرر ہوا تھا، رخصتی نہیں ہوئی تھی، طلاق دے دی، تو اب آدھا مہر خاوند پر لازم ہے وہ دے گا، الا یہ کہ وہ عورت معاف کر دے بھی میں آدھا بھی نہیں لیتی. دوسری شکل یہ ہے کہ خاوند معاف کر دے، خاوند کے معاف کرنے کا مطلب یہ ہے کہ وہ پورا ہی دے دے، اور اس کو اگر ادا کر دیا تھا مہر تو اب یعنی آدھا واپسی کی بجائے پورا ہی اس کو معاف کر دے بھی، پورا ہی تو رکھ لے. تو اس میں چونکہ ظاہر ہے اب وہاں طلاق ہوئی ہے تو بعد میں بھی کوئی شکل بن جائے تو آسانی رہتی ہے. یعنی مراد یہ ہے کہ جب بھی تم آپس میں جدائی اختیار کر رہے ہو تو کسی دشمنی کی یعنی دشمن بن کے جدائی اختیار نہ کرو، آپس میں پیار محبت سے جدائی ہے. پیچھے بھی یہ مسئلہ آیا ہے کہ اگر طلاق بھی دی ہے ایک مرتبہ یا دو مرتبہ تو تصریحم بھی احسان، یا تو اس کو یعنی احسان کر کے اس کو یعنی کچھ نفع پہنچا کر اسے جدا کر دو، اور اگر رکھنا ہی ہے تو بھلے طریقے سے اس کو رکھ لو. تو یہاں بھی یہ کہا جا رہا ہے کہ بھئی معاملہ مہر کا آ گیا اور تم نے اس کو طلاق دے دی ہے، تو اب تو یہ ہے کہ بھئی آدھا مہر تو اس کو دینا ہی ہوگا، مہر مقرر ہوا تھا. اور اگر وہ عورت معاف کر دیتی، ٹھیک ہے جی بھئی ہماری رخصتی تو ہوئی نہیں میں معاف کر دیتی ہوں، تو بالکل بھی نہ لے، یا یہ کہ خاوند اس کو پورا دے دے، تو دونوں صورتیں جائز ہیں. آگے فرمائیں ولا تنسوا الفضل بینکم، اللہ نے جو تمہیں فضیلت دی ہے آپس میں تو اس کو نہ بھولو، یعنی تھوڑی تھوڑی باتوں پہ جھگڑا کر کے ایک دوسرے کے دشمن نہ بنو. خاوند کو یہ حکم ہے کہ جو اللہ نے تم کو فضیلت دی ہے عورتوں پر اس کو نہ بھولو، کہ اگر تیرے پاس مال موجود ہے تو اس کو سارے دے دو، چونکہ اس سے آپ نے نکاح کیا اور پھر نکاح رخصتی سے پہلے اس کو طلاق دے دی ہے، تو لہذا وہ سارا ہی دے دو. یعنی اللہ تعالیٰ بطور ترغیب کے فرما رہے ہیں کہ اللہ نے تمہیں فضیلت دی ہے تو لہذا اس فضیلت کو نہ بھولو. ان اللہ بما تعملون بصیر، بے شک جو تم عمل کر رہے ہو اللہ تعالیٰ اس کو دیکھ رہے ہیں. آگے فرمائے حافظوا علی الصلوات والصلاۃ الوسطی وقوموا للہ قانتین، کہ نمازوں کی حفاظت کرو اور خاص کر درمیانی نماز جو عصر کی نماز ہے اس کی بھی حفاظت کرو، اور اللہ کے لیے با ادب کھڑے رہو. اب یہاں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ مسئلہ طلاق کا چل رہا ہے اور آگے بھی طلاق ہے اور بیچ میں اللہ نے نماز کا حکم دے دیا، تو یہ اس لیے فرمایا کہ ان طلاق اور نکاح کے مسائل میں الجھ کر کہیں نماز نہ چھوڑ بیٹھو. یہ نماز بہت اہم ترین عبادت ہے. عام طور سے ہوتا یہ ہے کہ لوگ بہت پکے نمازی ہوتے ہیں لیکن خوشی کا موقع آیا تو نماز کو بھول جاتے ہیں. شادی کا موقع کئی دفعہ دیکھنے میں آیا، بارات آئی ہوئی، اذان ہو رہی ہے، پوری بارات اپنے شادی حال میں کھا پی رہی ہے، کوئی پرواہ نہیں بھی نماز بھی پڑھنی ہے. پکے نمازی ہوتے ہیں تو اس وقت نماز کا کہا جائے جی چلو بعد میں پڑھ لیں گے، ابھی موقع نہیں ہے. تو اللہ نے فرما دیا کہ نماز سب سے زیادہ قیمتی ہے، نماز کی محافظت کرو، نماز کا خیال رکھو، خاص کر درمیانی نماز. پہلے فرمائے حافظ علیہ السلام، تمام نمازوں کی حفاظت کرو، پھر فرمائے والصلاۃ الوسطی، درمیانی نماز. درمیانی نماز عصر کی ہے، یعنی دو نمازیں پہلے عصر سے، فجر اور ظہر، اور دو بعد میں مغرب عشاء، درمیانی نماز عصر کی ہے. عصر کی تاکید خاص طور پر فرمائی، اور بلکہ ایک حدیث میں من صلی البردین دخل الجنہ، جس نے دو ٹھنڈی نمازیں پڑھی وہ جنت میں، تو ایک فجر کی نماز اور ایک عصر کی نماز. تو عصر کے وقت کام میں بڑی تیزی ہوتی ہے، عصر کا وقت بڑی مصروفیت کا، جیسے جتنے مستری مزدور لگتے ہیں عصر کے وقت انہوں نے چھٹی کرنی ہوتی ہے تو وہ کام میں بڑی تیزی ہوتی ہے، بھی جلدی سے کام نبیڑ کے. اسی طرح اور دکانداروں کی کہ کام بڑی تیزی، یہ ہمارے کارخانے دار ہیں،
ظہر کے بعد کام شروع کرتے ہیں اور عصر کے وقت بڑی تیزی آ جاتی ہے کام میں، بیمار کام نبیڑنا ہے، تو فرمایا کام سے زیادہ ضروری نماز ہے، نماز کو نہ بھول جانا، خاص کر درمیانی نماز کو، تو نماز کا اہتمام کرنا۔ اللہ نے ہمیں بھیجا اس لیے آخرت کی تیاری کے لیے، اور آخرت کی تیاری میں سب سے اہم چیز نماز ہے، تو نماز میں کوتاہی نہ ہو جائے، اپنے معاملات میں لگ کر نماز نہ چھوڑ دینا۔ چونکہ ایک حدیث میں تو بڑی سخت وعید آ گئی، من ترک الصلاۃ متعمدن فقد کفر، جس نے جان بوجھ کے نماز چھوڑ دی وہ کافر ہو گیا، دائرہ اسلام سے خارج ہو گیا، تو ایمان ہی سلب ہو گیا۔ اس لیے نمازوں کا اہتمام۔ ایک حدیث میں ہے کہ جس نے جان بوجھ کے نماز چھوڑ دی، بعد میں چپڑ بھی لے، لیکن وقت پر نہ پڑھنے کی وجہ سے، نماز کو قضا کر دینے کی وجہ سے، ایک حقب جہنم میں جلے گا، اور ایک حقب 80 سال کا ہوتا ہے، اور 80 سال آخرت کے ہوں گے، وہاں کا ایک دن یہاں کے دنوں کے اعتبار سے 1000 سال کا ہے، آخرت کا ایک دن یہاں 1000 سال گزرے، وہاں کا ایک دن گزرتا ہے۔ پھر اس حساب سے علماء نے حساب لگایا کہ وہاں کا ایک حقب یہاں کے دنوں کے اعتبار سے 2,88,00,000 سال کا بنتا ہے۔ اب 2,88,00,000، چونکہ وہاں موت تو ہے ہی نہیں نا، سلسلہ چلتا رہے گا، تو اگر ایک نماز پر 2,88,00,000 سال اگر اللہ سزا دینا چاہیں تو ناممکن نہیں ہے، ممکن ہے، چونکہ ہمیشہ ہمیشہ کی زندگی ہے۔ اس لیے میرے بھائیوں، ہم یہ چند منٹ کے خاطر کہ یہاں کی چند منٹ آخرت کی کروڑوں سال کی زندگی کو بنا رہے ہیں یا بگاڑ رہے ہیں؟ اگر نماز پڑھ لی، ہماری کروڑوں سال کی زندگی بن گئی، اور اگر اسی وقت میں نماز چھوڑ دی، یہاں کے 10 منٹ لگنے تھے، وہاں کی کروڑوں سال کی زندگی بگڑ گئی۔ تو یہاں کی مختصر زندگی آخرت کی ہمیشہ ہمیشہ کی زندگی کے لیے یا تو آخرت کی زندگی کو بنا رہے یا بنا رہے، تو اس لیے یہ ہم اپنی جو زندگی ہے اعمال میں گزار لیں، اس کو وقت ضائع نہ کریں۔ تو خاص کر نمازوں کا تو خاص طور پہ اہتمام ہو کہ کوئی نماز آگے پیچھے نہ ہو، ہر چیز کو چھوڑ دیں، کاروبار کو چھوڑ دیں، جب اللہ کا بلاوا آ گیا بھی اب ہمیں پہنچنا ہے۔ دیکھو نا، آپ کو کوئی تھانے میں بلایا جائے بھی فلاں وقت پہنچنا ہے تو ہم پہنچتے ہیں، کوئی ایم پی ایم این اے بلا رہا ہے بھی وہاں پہنچنا ہے تو ہم پہنچتے ہیں، عدالت میں تاریخ ہے بھی فلاں دن فلاں تاریخ کو پہنچنا ہے، ہم وقت سے پہلے پہنچ جاتے ہیں۔ تو اللہ تعالی ہمیں اپنی عدالت میں، اپنے گھر میں بلا رہے ہیں، تو اس میں ہم غفلت و سستی کرتے ہیں۔ تو اس لیے جب اللہ کا حکم ہو جائے، سارے کاروبار کو چھوڑ کر اللہ کے لیے آ جاؤ۔ باقی نکاح اور طلاق کے آگے بھی کچھ مسائل چل رہے ہیں، تو درمیان میں یہاں نماز کا حکم آ گیا، تو اس لیے نماز کا اہتمام کیا جائے۔ اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ الحمدللہ رب العالمین، والعاقبۃ للمتقین، والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین۔ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین۔ اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى۔ اللهم اهدنا الصراط المستقيم۔ اللهم اهد الناس والجان جميعهما۔ وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين، برحمتك يا أرحم الراحمين۔